اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، جان لو اللہ کی یاد سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. سورہ رعد آیت نمبر 28. اللہ اچھے ناموں کا مستحق ہے، اس کو اچھے ناموں ہی سے پکارا کرو. سورہ الاعراف آیت نمبر 180. وہی اللہ ہے پیدا کرنے والا، بنانے والا، صورت کھینچنے والا، اسی کے لیے اچھے اچھے نام ہیں. سورہ الحشر آیت نمبر 24. بے شک اللہ کے 99 نام ہیں، جو کوئی شخص ان کو یاد کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا. مشواق. الملک جل جلالہ حقیقی بادشاہ، القدوس جل جلالہ برائیوں سے پاک ذات، السلام جل جلالہ بے عیب ذات. وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، بادشاہ نہایت پاک، سب عیبوں سے پاک، امن دینے والا، نگہبان، غالب، زور آور اور بڑائی والا. پاک ہے اللہ ان چیزوں سے جنہیں یہ اس کا شریک بناتے ہیں. سورہ الحشر آیت نمبر 23. آپ تمام دوستوں سے میری پرجوش گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں کی ویڈیوز جاری کر دی گئی ہے، ہمارے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچ سکیں. اور مجھ خاکسار کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.